السلام علیکم، کیسے ہیں جی سب لوگ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں، امید کرتا ہوں سب ٹھیک ہوں گے. اچھا، ابھی میں نے نا ایک ویڈیو اپلوڈ کی ہے، جو ٹاپک تھا اس کا راؤنڈ اباؤٹ میں گاڑی کنٹرول کیسے کرنی ہے، لیفٹ جاؤ. تو وہ آدھا ایک پارٹ ہے. اب دوسرا پارٹ یہ ہے کہ اس میں یو ٹرن، یہ بھی کوسچن ہوتا ہے کہ راؤنڈ اباؤٹ میں اسپیڈ کتنی ہونی چاہیے. ٹھیک ہے، تو کبھی بھی یاد رکھیے گا راؤنڈ اباؤٹ جو ہے نا وہ ڈفرینٹ شیپ کے ہوتے ہیں. کوئی راؤنڈ اباؤٹ بہت بڑا ہے، کوئی راؤنڈ اباؤٹ بہت چھوٹا ہے. ٹھیک ہے، کوئی راؤنڈ اباؤٹ ٹیڑھا ہے. شارجہ میں اکثر راؤنڈ اباؤٹ ٹیڑھے ہیں. آپ نے یو ٹرن کرنا ہے. اوکے، شارجہ میں راؤنڈ اباؤٹ ٹیڑھے ہیں. ٹھیک ہے، سو آپ نے اسپیڈ اتنی رکھنی ہے جتنی آپ کنٹرول کر سکو. تو کنٹرول کا طریقہ میں نے آپ کو بتایا، جب آپ کو لگے کہ آپ کی گاڑی اوپر والی لائن سے باہر جا رہی ہے اب موڑ کاٹتے ہوئے، تو سمجھو آپ کی اسپیڈ زیادہ ہے. ٹھیک ہے، یہ ٹرک ہے پتہ کرنے کے لیے. ویسے جو بہت بڑے راؤنڈ اباؤٹ ہوتے ہیں اس میں روڈ لیمٹ ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو آپ کو یہ ٹرک بتاتا ہوں میں کہ راؤنڈ اباؤٹ میں اسپیڈ کتنی ہونی چاہیے. بلا باہر نہیں جانا آپ نے راؤنڈ اباؤٹ سے، ایک راؤنڈ اور کاٹ رہے ہیں. میں کہہ رہا ہوں باہر نہیں جانا آپ نے. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں، یہ ہم لوگ راؤنڈ اباؤٹ اس وقت نا 30 پہ ہیں، 30-35 پہ یہ اسپیڈ لیمٹ ہے، ہماری کنٹرول ہو رہی ہے. یہی اگر ہم بلا ایکسیلیٹر بڑھاؤ، ایکسیلیٹر بڑھاؤ، اور بڑھاؤ، اور بڑھاؤ، سامنے گاڑی کا خیال رکھنا. یہ دیکھیں، اب گاڑی ہماری جو ہے نا تھوڑی سی باہر جانا شروع ہو گئی ہے. ٹھیک ہے، جب آپ ایکسیلیٹر بڑھاؤ گے تو آپ کی باہر نہیں نکالنا، گھومتے جاؤ. ٹھیک ہے، جب آپ ایکسیلیٹر بڑھاتے ہو نا تو آپ کی گاڑی اب بڑھاؤ، ایکسیلیٹر بڑھاؤ، اور بڑھاؤ، اور بڑھاؤ، اور بڑھاؤ. یہ دیکھا، یہ دیکھو راؤنڈ کاٹنے میں مشکل ہو رہی ہے. ابھی گاڑی تھوڑی باہر جا رہی ہے نا، اس کا مطلب ہے آپ کی اسپیڈ زیادہ ہے راؤنڈ راؤنڈ کاٹتے ہوئے. اسپیڈ تھوڑی سی کم کرو، دیکھو گاڑی اندر آ گئی. آپ کو ایزی کنٹرول ہو رہا ہے نا آپ سے. ٹھیک ہے، سو یہ جو آپ کی اسپیڈ ہے نا، یہ کنیکٹ ہے آپ کے کنٹرول کے ساتھ. آپ کتنی کنٹرول کر سکتے ہو؟ جو اچھے پرانے ڈرائیور ہیں وہ 40 پہ بھی ادھر جا سکتے ہیں کیونکہ ان کا کنٹرول اچھا ہے. تو جو اسٹوڈینٹس ہیں نا وہ کوشش کریں کہ دیکھیں راؤنڈ اباؤٹ کی اسپیڈ، پھر میں نہیں بولوں گا فکس نہیں ہے، پھر بتاؤں گا آپ کو فکس نہیں ہے. ٹھیک ہے، بس آپ نے یہ احتیاط کرنی ہے کہ آپ کی گاڑی جو ہے نا یہ اس ایریا میرے لائن کے ساتھ ساتھ، ٹھیک ہے، یہ فٹ پاتھ کی طرف گیپ رکھنا تھوڑا. ٹھیک ہے، کوشش کریں گاڑی اس طرف، دیکھیں گے نا یہ شیشے میں آپ کو لائن تھوڑی سی نظر آئے گی نیچے والی. ٹھیک ہے، آپ کو اس شیشے میں تھوڑی لائن نظر آنی چاہیے. بلال دیکھو، جی جی، اوکے. چلو، آپ اگر کنٹرول آپ کا اچھا ہے تو اسپیڈ بڑھاؤ، کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن بات پھر وہی ہے کہ اسپیڈ بڑھاتے ہوئے گاڑی باہر کی طرف نہ جائے، یہ آپ نے خیال رکھنا ہے. ٹھیک ہے، اور باہر نکلنے کا طریقہ بتاتا ہوں میں آپ کو. جیسے یہ آپ نے ایگزٹ کراس کیا نا، رائٹ انڈیکیٹر لگاؤ، یہیں سے آپ کی گاڑی کا فیس سیدھا ہونا چاہیے. یہیں سے وہ جو آگے کارنر آ رہا ہے نا، چلو یہ کارنر کے ساتھ آپ کی گاڑی سیدھی ہونی چاہیے ایسے. اب اسپیڈ بڑھاؤ، جیسے جیسے اسٹیئرنگ واپس جا رہا ہے اسپیڈ بڑھاؤ. یہ دیکھیں بہت اچھا آ گیا نا، سمجھ آ گئی. رائٹ لائن میں واپس آؤ، امید ہے جی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. مجھے دو کوسچن کمنٹس میں آئے تھے، نمبر ایک راؤنڈ اباؤٹ میں کنٹرول، اور نمبر دو راؤنڈ اباؤٹ میں اسپیڈ کتنی ہونی چاہیے. تو میں نے دونوں پہ الگ الگ ویڈیو بنائی ہے. ٹھیک ہے، اگر اس سے ریلیٹڈ آپ کو نہیں سمجھ آیا یا میں نے کچھ غلط بتایا تو ضرور بتائیے گا کامنٹس میں، تاکہ میں خود بھی سیکھ سکوں. میں خود بھی سیکھتا ہوں نا، تو میں پھر خود کو امپروو کروں. جاؤ یو ٹرن کرو. اچھا، آپ پیچھے آپ نے دیکھا ہماری اسپیڈ 35-40 کے درمیان تھی. اب یہی راؤنڈ اباؤٹ بالکل چھوٹا آ گیا، اس میں ہم 40 پہ تو جا ہی نہیں سکتے، اس میں ہماری زیادہ سے زیادہ اسپیڈ 20 ہوگی، چھوٹا سا راؤنڈ اباؤٹ ہے. سو یہ آپ کو ڈیمو دکھانے کے لیے، کٹ کرو وہی لائن کے ساتھ، ہاں اسپیڈ اور کم کرو، اور کم کرو، اور کم کرو ایسے. دیکھیں جی، امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. دیکھیں اس میں ہم 20 سے بھی اوپر نہیں جا سکتے کیونکہ چھوٹا ہے، بالکل چھوٹی جگہ ہے. رائٹ انڈیکیٹر لگاؤ، چلو نکالو. تو وہ تھوڑی سی بڑی ہے، وہاں پہ 30 یا 40 پہ چلے گئے. اب وہاں اس سے بھی بڑا کوئی راؤنڈ اباؤٹ ہوگا تو ہم 100 پہ بھی جا سکتے ہیں راؤنڈ اباؤٹ کے اندر. تو ڈپینڈ کرتا ہے کہ راؤنڈ اباؤٹ کا ڈایا کتنا ہے، مطلب راؤنڈ اباؤٹ کا جو شیپ ہے وہ کتنی بڑی ہے، ہمیں کنٹرول کتنا مل رہا ہے، کہاں پہ جا کے ہمیں کنٹرول مل رہا ہے. یہاں پہ 20 سے اوپر ہمارا کنٹرول آؤٹ ہو رہا ہے، وہاں 40 پہ جا کے ہمارا کنٹرول آؤٹ ہو رہا ہے. اس کا مطلب ہے کہ ہم یہاں 20 سے اوپر نہیں جا سکتے اور وہاں 30-35 سے اوپر نہیں جا سکتے ہم. ٹھیک ہے بلال، سمجھ آ گئی آپ کو بھی؟ جی، امید ہے جی آپ کو بھی سمجھ آ گئی ہوگی. جاؤ دوبارہ یو ٹرن کرو، راؤنڈ اباؤٹ سے لیفٹ جاؤ، لین چینج کرو. یہ دیکھو نیچے یلو وائٹ لائن ہے اسٹریٹ، یہ دیکھو جہاں سے آپ لائن چینج کرنے والے ہو. یہ دیکھو، یہ غلط ہو گیا، آپ پہلے سے نہیں دیکھ رہے ہو بھائی، میں نے آپ کو پہلے بتایا ہوا ہے یہ بات. چلو
अब एंगल एंगल अपना देखो, कट करो मेरी तरफ, स्लो करो गाड़ी, स्लो करो, पहले देखो उधर गिवे का साइन है, उधर देखो गाड़ी, आपने ऐसे इंटर नहीं करनी गाड़ी, ऐसे इंटर करनी है, ठीक है, वो जहां गाड़ी जा रही है वहां पे आपकी गाड़ी इंटर होनी चाहिए, यहां पे नहीं। चलो जाओ जाओ, गाड़ी का फेस उधर करो जिधर आप जा रहे हो, अंदर इंटर करो गाड़ी फुल अंदर, ओके। यहां पे आप मोड़ काट रहे हो ना, यहां स्पीड जितनी आपने पीछे दी थी ना, बस इतनी होल्ड करो बस, अब ज्यादा स्पीड नहीं देनी आपने, जितनी है उतने में रखो, छोड़नी भी नहीं है, छोड़नी भी नहीं है, जितनी है बस उतने में रखो। अब ये आपका आगे एग्जिट राइट इंडिकेटर लगाओ, यहाँ आपका एग्जिट आगे आ गया। अब जैसे जैसे आप स्टेयरिंग पीछे काट रहे हो आपको कंट्रोल मिल रहा है, स्पीड बढ़ाते जाओ आहिस्ता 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 आहिस्ता, स्पीड बढ़ाते जाओ बढ़ाते जाओ बढ़ाते जाओ बढ़ाते जाओ, ये स्टेयरिंग वापस जा रहा है ना, और तेज करो ये, ठीक है जी। उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी इस बात की, ओके। दुआ में याद रखें, अगर नहीं समझ आए तो जरूर बताइएगा।